موضوع درس في قصة سيدنا يوسف عليه السلام وهو في السجن وما فيها من العبر والحكم. سورة يوسف تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال يقول تعالى: ثم ظهر لهم من المصلحة فيما رأوا أنهم يسجنونه إلى حين أي إلى مدة، وذلك بعدما عرفوا براءته وظهرت الآيات وهي الأدلة على صدقه في إفته وبراءته. اب فضل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ سیدنا یوسف علیہ السلام کا جو واقعہ آپ پڑھ چکے ہیں کہ امرأة العزیز کا ان پر حملہ اور سیدنا یوسف علیہ السلام کا فرار، اور پھر وہ جب دروازے پر پہنچے، آخری دروازے پر، باہر کے دروازے پر، تو عزیز مصر بھی آ گئے. تو اب اس کی بیوی نے بجائے اس کے الٹا الزام لگانا شروع کر دیا کہ دیکھو تمہارے گھر کے ساتھ، تمہاری عزت کے ساتھ، تمہارے حرم کے ساتھ اس نے برائی کا ارادہ کیا ہے، اس لیے اس کو سزا ملنی چاہیے، یا تو جیل میں ڈال دیں یا اور دردناک عذاب. اللہ تعالیٰ نے آپ کی برات کے لیے انتظام کیا، وشہد الشاہد من اہلہا، ان کے خاندان میں سے ایک گواہ نے گواہی دی. اب اس گواہ کے بارے میں دو قول ہیں، جیسے آپ پہلے سبق میں سن چکے ہیں. بعض علماء تو کہتے ہیں کہ ان کے خاندان کا کوئی بڑا تجربہ کار آدمی، اور بعض مفسرین کہتے ہیں کہ نہیں، وہ ایک معصوم بچہ تھا، تو دودھ پینے والا بچہ تھا، تو وہ بول پڑا، اور اسی لیے یہ بات باقاعدہ صحیح کتابوں میں ہے کہ مہد کے اندر، رضاعت کے اندر، ایک تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بات کی کہ جب ان کی والدہ پر قوم نے الزام لگایا کہ یا اخت ہارون ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیا، کہ تم تو ایسی خاندان سے نہیں ہو، تم نے یہ کیسے بچہ بغیر شوہر کے پیدا ہو گیا. تو اللہ کا حکم یہ تھا کہ آپ نے بات ہی نہیں کرنی ہے. جب اللہ تعالیٰ کسی کی عزت و عفت کی حفاظت کرنا چاہتے ہیں تو بات کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے.
جیسے اللہ تعالیٰ نے سرکار دو جہاں کے سینے میں قرآن رکھنا تھا تو ہمیں زبان ہلانے کی بھی ضرورت نہیں, اللہ تو ہر ایک میں ہی نشان ہے. ہم قرآن آپ کے سینے میں رکھ دیں گے اور آپ کو پڑھا دیں گے اور آپ کو سکھا دیں گے, تفسیر بھی بتا دیں گے. تو یہاں بھی اللہ نے حکم دیا تھا بی بی مریم کو کہ تم نے بات ہی نہیں کرنی ہے اور قوم کو بتا دینا ہے کہ مجھے روزہ ہے, میں نے نہیں بولنا, اور اشارہ کر دینا بچے کی طرف. فاشارت الیہ, اب قوم اور بھڑک اٹھی, قالوا کیف نکلم من کان بالمہد صبیا, کہ ایک تو چوری اور دوسری سینہ زوری, ایک گناہ کرتی ہو دوسرا میں بے وقوف بناتی ہو, یہ بچہ جواب دے گا؟ اللہ نے حکم دیا عیسیٰ علیہ السلام کو, تو انہوں نے اسی مہد سے فرمایا کہ انی عبداللہ, قال انی عبداللہ. سب سے پہلی بات یاد رکھیں کہ عیسیٰ علیہ السلام نے یہ کیوں کہا انی عبداللہ, اس لیے کہا کہ میری اس بات کو سن کر کہیں لوگ مجھے خدا کا بیٹا نہ بنا دیں کہ دیکھو جی یہ تو رضاعت میں باتیں کرتا ہے اور بغیر باپ کے پیدا ہوا ہے, اس لیے کہا کہ میں اللہ کا بندہ ہوں. آتانی الکتاب وجعلنی نبیا, تو اب ان کے کلام سے بی بی مریم کی برات. اسی طرح جریج کے بارے میں بھی بچے نے گواہی دی اور جریج کی برات ہو گئی. اسی طریقے سے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بھی ایک بچے نے گواہی دی. اسی طرح ماشتہ فرعون, فرعون کے بیٹی کی جو خدمت گزار تھی اس کی بچے نے بھی بات کی. تو اس لیے بعض علماء نے کہا ہے کہ اس بچے نے بات کی اور بات بھی بڑی عقل مندی سے کی, بڑی دلیل سے کی, ورنہ اس کا اتنا کہہ دینا بھی کافی تھا کہ یوسف علیہ السلام بے گناہ ہے. ایک معصوم بچہ حالت رضاعت میں بول پڑے تو اس کے بعد صفائی کی کیا ضرورت ہے؟ اتنا ہی کہہ دیتے کہ بھائی یوسف علیہ السلام بے گناہ. انہوں نے نہیں, تم بادشاہ ہو اور سارے وزیر کھڑے ہوئے ہیں, اتنا عقل بھی نہیں ہے, اتنا عقل بھی نہیں ہے کہ دیکھ لو قمیص آگے سے پھٹا ہے کہ پیچھے سے پھٹا ہے. اگر تو قمیص آگے سے پھٹا ہے پھر آپ کی بیوی سچ کہتی, اور نعوذ باللہ یوسف جھوٹ بولتے ہیں. اور اگر یوسف علیہ السلام کا قمیص پشت سے پھٹا ہے تو آپ کی بیوی جھوٹ بولتی ہے اور یوسف سچے. فلما را قمیصہ قد من دبر, جب قمیص دیکھا تو پیچھے سے پھٹا تھا. اب عزیز سمجھ گیا کہ سارا چکر گئی بیوی کا ہے. قال انه من كيدكن, یہ تمہارا مکر ہے, اور ان كيدكن عظیم, عورتوں کا مکر بہت بڑا ہوتا ہے. جہاں بزرگوں پہ شیطان کا مکر بھی نہ چلے عورت کا چل جاتا ہے. اور آپ نے سنا یوسف اعرض عن هذا, چھوڑو اس قصے کو, یہ ساری اس کی سازش ہے. واستغفری لذنبک انک کنت من الخاطئین, کہا تم توبہ کرو, تمہارا گناہ ہے, تمہاری خطا ہے, یوسف پاک ہے. اس کے بعد پھر اس نے جب مصر کی عورتوں سے سنا کہ عجیب بات ہے ایک وزیر خزانہ کی بیوی ہو کر ایک غلام کو بھی نہیں مائل کر سکی, اگر
اس کے بدلے میں ہم ہوتے نا, دیکھیں کیسے یوسف کو ہم پھنسا دیتے. اب اس نے دعوت کی, سب کو چاقو پکڑائے, میز پہ بٹھایا, فروٹ رکھے. اب حضرت یوسف علیہ السلام کو فرمایا کال اتخرج علیہن, اب تشریف لے آئے. اب آپ تشریف لے آئیں. اب یوسف علیہ السلام جب آئے تو انہوں نے دیکھا, او ان کا دماغ اڑ گئے, ہوش اڑ گئے. فقط انا ایدیا اور انگلیاں کاٹنا. اس کے بعد انہوں نے کہا حاشا للہ ما ھذا بشرا, یہ بندہ نہیں ہے, انسان نہیں ہے, تو فرشتہ ہے, اس پر کسی چیز کا اثر ہی نہیں ہوتا. اب امرات العزیز نے کہا فذالک الذی لمتننی فیہ, یہ وہ بندہ ہے جس کی تم مجھ پر تہمت لگاتی ہو نا, اب تمہیں کیا ہو گیا ہے. اللہ نے اس کو اس میں جمال ہی ایسا دیا ہے, جو بھی دیکھے گا دیوانہ ہو جائے. اب جب یہ بات ختم ہو گئی تو اب پھر انہوں نے گھر میں مشورہ کیا کہ باتیں اب بھی چل رہی ہیں, اس لیے بہتر یہ ہے کہ ہم کچھ مدت تک کے لیے یوسف علیہ السلام کو جیل خانے میں بھیج دیں. جب وہ جیل میں چلے جائیں گے, دور ہو جائیں گے, محل میں بھی نہیں ہوں گے, اور لوگوں کو یہ بھی پتہ لگ جائے گا کہ ان کو سزا دی گئی ہے, چپ ہو جائیں گے. حضرت یوسف علیہ السلام کو جیل میں بھیجا گیا, اور اس سے پہلے یاد ہوگا آپ کو کہ سبق میں میں نے عرض کیا تھا, قرآن میں ہے کہ جب عورتوں نے مکر چلانے کی کوشش کی تو یوسف علیہ السلام نے خود دعا کی قال رب السجن احب الی, یا اللہ ان کے مکر سے, ان کے ارادوں سے تو مجھے جیل جانا بھیجا, کم سے کم میں ان سے تو محفوظ ہو جاؤں گا. اب جب جیل میں آ گئے, حالانکہ وہ جانتے تھے کہ یوسف علیہ السلام بری ہیں, اس کے باوجود بھی جیل بھیج دیا. اس کے بعد فرماتے ہیں انما سجنوه لما شاء الحدیث ایہاما انہ راودہ عن نفسہ وانہم سجنوه على ذلك, انہوں نے حضرت یوسف کو جیل اس لیے بھیجا کہ لوگوں کو یہ پتہ لگ جائے کہ یوسف نے ہی اس کی بیوی کو پھنسلانے کی کوشش کی تھی, اس وجہ سے اس کو سزا دی گئی ہے, تاکہ اپنی بیوی کا دامن بھی صاف کر سکے. وَلِهَذَا لَمَّا طَلَبَهُ الْمَلِكُ الْكَبِيرُ فی آخر المدت امتنع من الخروج حتی تبین براءته مما نسب الیہ من الخیانۃ, اس لیے جب حضرت یوسف علیہ السلام کی برات کا زمانہ آیا, بادشاہ نے حکم لکھا کہ بری کر دیا جائے, حضرت یوسف نے فرمایا کہ میں تو جیل سے باہر نہیں جاتا جب تک میرے تحقیق نہ کی جائے, میری عزت و عصمت و عفت کی خیال نہ رکھا جائے. ما بال النسوت اللاتی قطعن ایدیہن, ان عورتوں سے پوچھا جائے جنہیں انگلیاں کاٹی تھی کیا تھی. یہ مزید یعنی یوسف علیہ السلام کی برات کا کمال تھا کہ بھائی میں باہر نہیں جاتا جب تک میرا دامن صاف نہ ہو. فلما تقرر ذلك خرج فهو على صلوات الله عليه وسلم, جب تحقیق ہو گئی یوسف علیہ السلام کی برات ہو گئی, اب جیل خانے سے نکلے, ذکر سدی انہ ان واسلوه لله اتبع ما كان من نافیہ وَيَبْلَا أَرْضَهُ فَيَفْسَحَا, حضرت صدی فرماتے ہیں کہ یوسف کو جیل میں اس لیے بھیجا
کہ ایک تو اس کی بیوی کا دامن صاف ہو جائے اور دوسرا لوگوں کے اندر جو بات مشہور ہے وہ بھی ختم ہو جائے. وداخل ما السجن فتيان قال احدهما اني اراني اعصر خمرا وقال الاخر اني اراني اعمل فوق راسي خبزا تاكل الطير من ربنا بتاويله انا نراك من المحسنين. قال قتاده كان احدهما ساقي الملك والآخر خباله. قال محمد بن ساکن قال اسم الذي على الشراب نبوا والآخر فجلت. کہ ایک ان کا کھانے پر تھا اور ایک شراب پلانے والا تھا. کان سبب حسن ملکیہما انہ توہم انہما تمالا الا سمی بھی تمام ہی و شرابی. چونکہ بادشاہ کو یہ شبہ ہوا کہ دونوں نے سازش کی ہے میرے کھانے میں اور میرے پینے میں شراب ملایا جائے. وقان یوسف علیہ السلام اگر اشتہار بل بل جو دل امان دے اسل کے لحدیث سمتی وکثرت العباد صلوات اللہ علیہ وسلم و معرفت التعبیر والاحسان الی اہل السجن. یوسف علیہ السلام جتنے دن جیل خانے میں تھے ان کی عبادت ان کی ریاضت ان کی پاکیزگی ان کے اخلاق کی وجہ سے پورے جیل خانے میں آپ کا ایک نام ہو گیا. اب فرما دیں اور یہ بھی مشہور ہوا کہ بھائی آپ تعبیر دیتی ہیں اور آپ ہمیشہ احسان کرتے تھے. ہر مریض کو جا کے پوچھتے تھے بلکہ ہم بے حقوق مرن کی جتنی مدد کر سکتے تھے وہ بھی کرتے تھے. فلما دخل هذا الفتيان السجن تألف به وأحباه. اب یہ نوجوان دونوں جب جیل میں گئے ان کو بھی حضرت یوسف علیہ السلام سے محبت ہو گئی سخت محبت. فقال له اللہ لقد احبناك حبا زائدا. انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام سے کہا خدا کی قسم ہے ہمیں آپ سے اتنی شدید محبت ہے. تو یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھ سے محبت نہ کرو, مجھ سے جس نے بھی محبت کی ہے نا عذاب ہی آیا ہے, وہ میرے لیے مشکل بنی ہے. پہلے میری پھوپھی نے محبت کی تو مجھ پر چوری کا الزام لگا, پھر میرے ابا نے محبت کی تو مجھے بھائیوں نے کنویں میں ڈالا, پھر مجھے امرأۃ العزیز نے محبت کی تو میں جیل میں بیٹھا ہوں. تو جن نے مجھ سے محبت کیا وہ میرے لیے عذاب نہ, مجھ سے محبت نہ کرو تم. قال بارک اللہ فیکما انہما احبنی احد الا دخل علی من محبتی ضرر. انہوں نے کہا تمہاری مہربانی, اللہ تعالیٰ تم دونوں کو برکتیں دے, لیکن مجھ سے جس نے بھی محبت کی ہے نا مجھے نقصان ہی ہوا ہے. احبتنی امتی فدخل علی الضرر بسببها. پہلے مجھے میری پھوپھی نے محبت کی اس کی وجہ سے میں مصیبت میں آیا. ابنی ابھی وہ اوزی تو بے سبب ہی, میرے ابا نے مجھ سے محبت کی اس کی وجہ سے میں عذاب دیا گیا. وہ حبتنی امرأۃ العزیز اور اسی طرح عزیز کی بیوی نے مجھ سے محبت کی, نتیجہ یہ ہے کہ میں مصیبت میں آیا. فقال والله ما نستطيع الا ذلك ثم انهما رايا مناما فراى الساقي انه ياسر خمرا. يعني انبا وكذلك في قراءه عبد الله بن مسعود اني اراني اسر انبا.
اب ان دونوں نے خواب دیکھا، ایک نے خواب یہ دیکھا کہ میں شراب کشید کر، یہاں لفظ یاد رکھو، لفظ ہے پرانے پاک میں، انی ارانی آسر خمر، تو شراب تو کشید نہیں کیا جاتا، کشید تو انگوروں سے کیا جاتا ہے، لیکن وہ شراب بن جاتا ہے تو اس لیے اس کو خمر کہہ دیا گیا، ورنہ شراب تو کشید نہیں ہے، شراب ہی انگور، اسی لیے حضرت عبداللہ بن مسعود کی ایک قرات بھی ہے، انی ارانی آسر عنابن، میں نے خواب دیکھا کہ میں انگوروں سے کشید کر رہا ہوں۔ تو یہ محاورات ہوتے ہیں، جیسے شدید بارش آئے نا، لوگ کہتے ہیں جرل میزاب، وہ جی بنگالا بہ رہا، بہ گیا، بنگالا تھوڑا بہ جاتا ہے، پانی بہ رہا ہوتا ہے، بنگالا تو نہیں بہتا، جیسے کہتے ہیں جی جرل نہر، اور جی نہر چل پڑی، نہر تھوڑی چلتی ہے، اس میں پانی چلتا ہے، تو اس لیے محاورتاً علم کو خمر کہہ دیا گیا، چونکہ اس زمانے میں اصل جو شراب تھی نا وہ انگور کی تھی، اسی لیے آج کل بڑے ہمارے نئے نئے جو پروفیسر اور سکالر پیدا ہوئے ہیں جی، انہوں نے بھی یہی فتویٰ دیا ہے ماشاءاللہ، وہ کہتے ہیں کہ شراب حرام ہے لیکن جو انگور سے بنائی جائے، ہم تو انگور سے نہیں بناتے، ہم تو سیب سے بناتے ہیں، مالٹے سے بناتے ہیں، گڑ سے بناتے ہیں، جو سے بناتے ہیں، گندم سے بناتے ہیں، انگور والی تو ہم بھی نہیں پیتے، وہ حرام ہے۔ یہ اصل میں دھوکہ ہے، اور اس قسم کے جتنے لوگ ہیں نا نئے نئے، ان کو اصل میں یہودی ایجنسیوں نے خریدا ہوتا ہے، وہ ان پہ لاکھوں ڈالر لٹاتے ہیں تاکہ اسلام کو بدنام کر سکے۔ ایک اصولی بات یاد رکھیں کہ جب حضور پاک نے وضاحت کر دی کہ کلو مسکرن حرام، ہر نشہ آور چیز حرام ہے، اچھا اب یہ بھی شبہ ہوتا تھا کہ بعض لوگوں کو شراب پی کے نشہ ہی نہیں ہوتا، وہ تو بوتلوں کی بوتلیں پی جاتے ہیں، اس کی بھی میرے آقا نے وضاحت کر دی، قلیل ہو و کثیر ہو سبا، ایک قطرہ بھی پیو تو حرام ہے اور ایک لیٹر بھی پیو تو حرام ہے، کل مسکر، جس چیز سے بھی نشبدار چیز بنائی جائے۔ تو اس نے کہا جی میں نے تو خواب دیکھا ہے کہ میں انگور نچوڑ رہا ہوں، اور دوسرے نے کہا کہ میں نے یہ دیکھا ہے میرے سر کے اوپر تھال رکھا ہوا ہے، اس میں روٹیاں ہیں اور پرندے نوش رہے ہیں۔ انہوں نے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنا یہ خواب بتلایا، مربع النبی آتم ان احمد ان احمد بن سنان ان یزید بن ہارون ان شریکن ان الاعمش ان زید بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ انہ کرا اعصر عنبا خمرا کے بجائے عنب، وقال الضحاک فی قولی انی ارانی اعصر خمرا یعنی عنبا، قال اهل عمان يسمون العنب خمرا، انہوں نے کہا عمان کے لوگ جو ہیں وہ انگور کو ہی شراب کہتے تھے، وقال اکرم قال له انی رائیتو انی رائیتو فی ما یرن نائم انی غلصت حبت من عنب، فنبتت فخرج فی اعناقی دہو، انہوں نے کہا میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں نے ایک انگور کے دانے کو کاش کیا، وہ انگور کا درخت نکلا، پھر میں نے اس سے شراب کشید کرنی شروع کی، فاصبتهن ثم سقيتهن للملك،
اور میں نے پھر بادشاہ کو بھی پلائی. کالا فہم کا سراست ایام, آپ نے فرمایا تم کو سب سجنے سراست ایام سمت افرج وتسکی خمرا. آپ نے فرمایا اصل بات یہ ہے کہ تین دن تم جیل میں رہو گے, تین دن کے بعد جیل سے نکلو گے اور پھر اپنے عہدے پہ چل جاؤ گے, کوئی ساقی بن جاؤ گے اور بادشاہ کو پلایا کرو گے. وقال الآخر وهو الخباز, وہ دوسرا تھا جس نے وہ کھانے پکا منتظم تھا, انی ارانی احمل فوق راسی خبزا تاکل الطیر منہ نبئنا بتاویلہ والمشہور عند الاکثرین ما ذکرناه انه ما رایا مناما وطلبا تعبیره. انہوں نے خواب دیکھا, اب تعبیر مت پوچھ رہے تھے. وقال ابن جریر وکیع ابن حمید قال حدثنا جریر عن معاذ بن القعقاع بن ابراہیم عن عبد اللہ صلی اللہ قال ما رأى صاحب یوسف شیئا انما كان طالبا ليجربنا عليه ليخبرنا عليه. ایک قول یہ بھی ہے کہ انہوں نے کوئی خواب شاب نہیں دیکھا تھا, گلاس کہاں ہے بھائی, انہوں نے ماض یعنی حضرت یوسف علیہ السلام کے امتحان لینے کے لیے خواب سنا دیا اور حقیقت خواب نہیں دیکھا تھا. اللہ اعلم.